अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, बहुत मुश्किल है ये रिपोर्ट करना या डिटेल्स आपके सामने रखना, लेकिन बात बड़ी क्लियर है नाज़रीन कि पाकिस्तान के अंदर जो सिस्टम है, निज़ाम है नाज़रीन, ये इतनी बड़ी को खौफनाक किस्म की बला बन चुका है, ये एक चुड़ैल बन चुका है नाज़रीन। ये इससे पहले हमें मार रहा था, हमें घसीट रहा था, लेकिन ये अब नाज़रीन हमें निगलना शुरू हो गया है, हमें खाना शुरू हो गया है नाज़रीन, हमारे बच्चों की जानें लेना शुरू हो गया है। पिम्स अस्पताल से नाज़रीन जो आज खबर आ रही है कि वहां पर तीसरे फ्लोर के ऊपर नाज़रीन जो बच्चों के हवाले से इंतहाई निगहदाश्त की नाज़रीन जो वार्ड है, वहां पर आग लग गई। वो बच्चे नाज़रीन जिन्होंने अभी इस दुनिया में, इस मुल्क में नाज़रीन सांस लेना था, विफाकी दारुल हुकूमत के सेंटर का मैन अस्पताल नाज़रीन, 3-4 अरब रुपए नाज़रीन जिसका सालाना बजट है, 3-4 अरब रुपए नाज़रीन, वहां पर आग लगी है। और अभी तक की इतलात के मुताबिक 15 बच्चे नाज़रीन झुलस गए, 15 बच्चे जलकर राख बन गए नाज़रीन। मासूम बच्चे अस्पताल के अंदर नाज़रीन। अच्छा, अभी तक ये कंफर्म नहीं है कि ये 15 बच्चे ही थे, कोई कहता है 27 बच्चे थे, कोई कहता है 31 बच्चे थे। सब आकर नाज़रीन बेहुदा किस्म के, नौसरबाज किस्म के, मगरमच्छ के आंसू बहा रहे हैं, बकवास कर रहे हैं। ये ढीठ किस्म के लोग हैं नाज़रीन, इन्होंने, इनकी तरजीहात डिफरेंट है, इनकी प्रायोरिटीज डिफरेंट है, इनकी कहानी डिफरेंट है, इनकी सियासत बकवास है, इनकी नौकरियां बकवास है। एडमिनिस्ट्रेशन पिम्स अस्पताल की नाज़रीन इंतहाई को नौसरबाज ठग किस्म के लोग हैं। ये बच्चों को निगल गए नाज़रीन, ये हमारे बच्चों को 15 बच्चे तो अभी तक कंफर्म हो चुका है। मैं देख रहा था तारिक फजल चौधरी आकर मगरमच्छ की तरह आंसू बहा रहे। भाई शर्म का मुकाम है, ये शर्म का मुकाम। ये एक इसको कैसे आपके सामने नाज़रीन कंपाइल करके रखें। ये इतना दर्दनाक और इतना अफसोसनाक वाकया ये है नाज़रीन कि बिल्कुल मासूम बच्चे नाज़रीन, अभी तक उनके नाम नहीं रखे गए थे नाज़रीन, मासूम बच्चे। और वो पिम्स अस्पताल के बाहर नाज़रीन वालिदैन चीख रहे हैं, माँ बाप तड़प रहे हैं, वो अपनी छातियां मार रहे हैं, लिटरली जमीन पर नाज़रीन हाथ मार मार कर, बैलें कर रो रहे हैं कि भाई हम किसके लिए रोएं, हम किस चीज के ऊपर बातचीत करें नाज़रीन। ये क्या ड्रामा क्या है नाज़रीन, ये क्या मुल्क ऐसे होते हैं, क्या दारुल हुकूमत ऐसे होते हैं, दारुल हुकूमतों के अंदर नाज़रीन सरकारी अस्पताल ऐसे होते हैं। मैं देख रहा था इस्लामाबाद एडमिनिस्ट्रेशन के लोग आ रहे टाई कोट पहन कर नाज़रीन, ये टाई कोट पहनकर इंतहाई नौसरबाज किस्म के लोग। अब मैं चंद चीजें आपको पहले सुनवाना चाहता हूं। अच्छा, ये कहा यह जा रहा है कि भाई वहां पर जो कंप्रेसर था नाज़रीन वो फटा है, एसी का कंप्रेसर फटा है, जिसकी वजह से बुनियादी तौर पर आग लगी है। अब नाज़रीन ये समझ से बाहर है कि भाई एसी का कंप्रेसर कैसे फटा है। एक शख्स ट्वीट कर रहे हैं कि अस्पतालों में जो एसी होते हैं इनको AHU कहते हैं, जिनके कंप्रेसर हमेशा छतों पर होते हैं, ना के कमरों में। लिहाजा कंप्रेसर फटने वाली बकवास करके बच्चों के वालिदैन को के साथ गलत बयानी की जा रही है। अपनी गलती माने, बच्चों के वालिदैन से माफी मांगे और जिम्मेदारों को फौरी सजा दें। आखिर कंप्रेसर फट गया है, ये आग कैसे लगी नाज़रीन, कोई डिटेल्स हमारे सामने मौजूद नहीं है। ये कितने बच्चे नाज़रीन यहां पर झुलस गए, कोई डिटेल्स मौजूद नहीं है। वालिदैन को पुलिस रोक रही है, आपने मीडिया से बातचीत नहीं करनी। एक खौफनाक किस्म का नाज़रीन एक अलमिया पिम्स अस्पताल इस्लामाबाद के बिल्कुल सेंटर में, ब्लू एरिया में नाज़रीन जन्म ले चुका है। अनबिलीवेबल, एक ट्रेजेडी। और फिर नाज़रीन आप अंदाजा लगाएं, मतियुल्लाह जान साहब ने, जो एग्जीक्यूटिव हैं पिम्स अस्पताल की, एक अथॉरिटी है नाज़रीन, उनसे सवालात किए हैं। वो कह रहे हैं कि भाई हमने जो इंतहाई निगहदाश्त है बच्चों की, उसके एग्जिट को ताले लगाए हुए थे, यानी पाइप डालकर, लोहे डालकर नाज़रीन हमने ताले इसलिए लगाए हुए थे कि बच्चा चोरी ना हो जाए। ये कैसा सिस्टम है नाज़रीन, ये कैसा गल सड़ा हुआ सिस्टम है, ये कैसा बेहुदा किस्म का सिस्टम है, ये कैसी गवर्नेंस है नाज़रीन, ये क्या अजाब इस मुल्क के अंदर नाज़रीन मुसल्लत हुआ पड़ा है। ये कौन सी क़यामत नाज़रीन इस मुल्क के ऊपर टूटी हुई है। ये एक नॉर्मल मुल्क होता था, नॉर्मल फंक्शनिंग कंट्री था नाज़रीन, ये क्या हमने इस मुल्क के साथ कर छोड़ा है। ये कितनी बड़ी खौफनाक किस्म की ट्रेजेडी है, कितनी बड़ी खौफनाक किस्म की ट्रेजेडी। मैं नाज़रीन डिटेल्स मजीद आपके सामने रखता हूं, चूंकि डिटेल्स वैसे हैं नहीं कोई खास, इसके अलावा के वालिदैन की चीखें हैं, इसके अलावा कोई डिटेल्स नहीं है कि माएं तड़प रही हैं, माएं रो रही हैं, वो अपना सर नाज़रीन दीवारों के साथ पटक रही हैं, चीख रही हैं, चिल्ला रही हैं, तड़प रही हैं कि भाई हम क्या करें, हम किसके पास जाए और हम क्या, अब हम किस तरफ जाए। अच्छा, मैं चंद एक चीजें आपको सुनवाना चाहता हूं, फिर मजीद डिटेल्स आपके सामने रखते हैं। मैं एक वालिद की नाज़रीन ये चीखें मैं चाह रहा हूं कि आप ये सुने, ये देखें। ये नाज़रीन वालिदैन हैं, ये सुनिए। अच्छा, ये आवाज़ चूंकि थोड़ी सी डिफरेंट है, मैं आपको खुद बताता हूँ कि ये असल में नाज़रीन बुनियादी तौर पर क्या क्या है। ये खातून ये कह रही हैं कि भाई कोई डॉक्टर क्यों नहीं झुलसा, किसी डॉक्टर को आग नहीं लगी, किसी डॉक्टर को, किसी नर्स को खराश नहीं। अच्छा, जो खबरें आ रही हैं वो खबरें हैं कि जब आग लगी तो उसके बाद फौरी नाज़रीन वहां का स्टाफ भाग गया, कोई इवैक्यूएशन प्लान नहीं था, कोई नाज़रीन सिक्योरिटी अलार्म नहीं था, कोई इमरजेंसी अलार्म नहीं था, कोई प्लान मौजूद नहीं था, किसी भी तरह की सिक्योरिटी मौजूद नहीं थी।
کسی بھی طرح کا ناظرین ریسکیو پروٹوکولز وہاں پر موجود نہیں تھی کہ خدا نہ خواستہ کوئی ایسی صورتحال بن جائے. یہ بھی رپورٹ ہو رہا ہے کہ ناظرین جو فائر بریگیڈ ہے اسے پہنچنے میں 2 سے 2.5 گھنٹے لگے. جو والدین بتا رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں 2 سے 2.5 گھنٹے فائر بریگیڈ کو لگے. تو انبلیویبل ایک ٹریجڈی ناظرین یہ اسلام آباد کے اندر پیدا ہوئی ہے اور یہ صورتحال ناظرین اس حد تک خراب ہوئی ہے. اچھا خاتون یہ کہہ رہی ہیں کہ بھائی میں آپ کے ساتھ, اچھا پھر یہ ڈیٹیل جو آ رہی ہیں وہ یہ آ رہی ہیں کہ بچہ نمبر 1, یعنی ان بیچاروں کے نام بھی ابھی تک نہیں لکھے گئے تھے ان معصوم بچوں کے. یہ خاتون جویریہ ہیں, ان کا نومولود بچہ تھا, والد کا نام سمیع اللہ, بچہ نمبر 2 خاتون, بچہ نمبر 3 خاتون انیسہ کا نام نومولود بچہ, والد کا نام عبداللہ. ہمارے بچے مر رہے ہیں ناظرین ہمارے ہاتھوں میں, اور ہماری نالائکی کی وجہ سے, ہماری نہیں اشرافیہ کی نالائکی کی وجہ سے. ان کے اپنے بچے ناظرین تو وہ تو باہر بیٹھے ہوئے, ابراڈ میں بیٹھے ہوئے. ان کے اپنے بچے تو ناظرین پاکستان سے سارے باہر ہیں. ان کے بچے کو دیکھیں تو ناظرین اس کے لیے ہر چیز اویلیبل ہوتی ہے, لیکن عام لوگوں کے ناظرین نہ تو بچے کو کتا کھا جائے دوائی موجود ہے, کتا کاٹ جائے دوائی موجود نہیں ہے, ویکسین موجود نہیں ہے. بچے ناظرین ہسپتالوں کے اندر محفوظ نہیں, سرکاری ہسپتال کے اندر محفوظ نہیں ہے. اٹس اے بگ ٹریجڈی ناظرین جو کہ یہاں پر پیدا ہو چکی ہے. ایک ماں یہ کہہ رہی ہے, ہسپتال کے سامنے چیخ رہی ہے, ہمیں کسی صورتحال کا نہیں پتا, ہم میں سے کسی نے بچے کے ٹکڑے بھی نہیں دیکھے ہیں. گائنی وارڈ ہے اور اس میں کوئی عملہ موجود نہیں تھا, نہ کوئی نرس اور نہ کوئی ڈاکٹر موجود تھا. ان لوگوں نے یہ سب جان بوجھ کر کیا ہے. دروازے کیوں بند تھے؟ پھر وہ ناظرین پوچھ رہے ہیں کہ آخر سارے ڈاکٹرز کیسے بچ گئے, سارا عملہ کیسے بچ گیا, اور پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ والدین یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں جانے نہیں دیا گیا. ایک خاتون یہاں آ کر باہر بتا رہی ہے کہ جب میں نے اپنی بھتیجی کو بڑی مشکل سے بچایا, میں باہر آئی تو مجھے اندر روک دیا کہ باہر نہیں جانا, آپ نے میڈیا کو نہیں بتانا. 6:45 پر صبح ناظرین آگ لگ گئی, 6:45 پر. اٹس اے ٹریجڈی. اچھا پھر ناظرین آپ اس کے اوپر نوٹنکی دیکھیں ناظرین شہباز شریف صاحب کی نوٹنکی کی. انہوں نے فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی بنا دی ہے ناظرین کہ بھائی فوری طور پر ایک کمیٹی بنائے, یعنی کمیٹی کھیلے گی ناظرین پاکستان کی اشرافیہ ناظرین. کمیٹی اب شروع ہوگی, اور کمیٹی کیا کہہ رہی ہے؟ کمیٹی کے اندر ناظرین رکھا کسے ہے؟ دا ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جناب اسلام آباد, جناب ڈائریکٹر جنرل کیپٹل ایمرجنسی سروس CDA اسلام آباد, دا سپرنٹینڈنٹ آف دا پولیس, دا اسسٹنٹ کمشنر اسلام آباد, دا ڈائریکٹر جنرل. اچھا پھر ناظرین پیمز اسپتال کی اتھارٹیز, یعنی وہ لوگ جو خود ذمہ دار ہیں ناظرین. اور میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں ناظرین کہ اسلام آباد نہیں ہے, یہ کھنڈر بنا ہوا ہے. یہ وہ دارالحکومت نہیں ہے جو ایسے 5-10 سال پہلے آپ دیکھا کرتے تھے. یہ وہ اس کے گرین بلٹس ناظرین, اس کی خوبصورتیاں, خدا کی قسم اسلام آباد کی سڑکیں ناظرین اب تالاب بن جاتی ہیں. بالکل برباد کر دیا ناظرین, بالکل برباد. چونکہ جو اشرافیہ ہے ناظرین, وہ آپ نے دیکھا تھا 14 اگست والے دن بھگی میں بیٹھی ہوئی ہے, انہیں بھگی پر ناظرین جھولے دیے جا رہے, اور وہ بے شرموں کی طرح ناظرین اشرافیہ بھگی میں بیٹھ کر وہاں پر گھوم رہی ہے اور ہمارے بچوں کو مار رہی ہے, ہمارے بچوں کو نگل رہے ہیں ناظرین. کیسے آپ اس ٹریجڈی کو, اس سارے صورتحال کو؟ حامد میر صاحب کیا لکھتے ہیں؟ میر صاحب لکھتے ہیں میرا پیمز کی انتظامیہ سے کوئی تعلق نہیں ہے. آج میں چلڈرن وارڈ میں آتش زدگی کا سن کر پیمز اسپتال کی طرف جانے لگا تھا, لیکن پھر سوچا کہ وہاں پر بہت سی دکھی مائیں مجھ سے کوئی سوال پوچھیں گی, میرے پاس کوئی جواب نہیں ہے, صرف ان کے آنسو پچھتاوا رہ جائیں گے, صرف ان کے آنسو رہ جائیں گے. آج پہلی دفعہ مجھ میں اتنی جرت نہیں تھی کہ میں ان ماؤں کا سامنا کر سکوں, لہذا میں واپس آ گیا ہوں, اور میری بے بسی یہ ہے کہ میں پیمز اسپتال میں بنیادی طور پر نہیں جا سکا. اب سارا عالم صاحب لکھتے ہیں وزیر صحت مصطفیٰ کمال اور سیکرٹری صحت اسلم غوری نے اسلام آباد کے سب سے بڑے اسپتال کا معائنہ کیا. اسلم غوری کو فارغ کر دیا گیا. یہ فارغ کرنے سے مسئلہ نہیں حل ہوگا جی, یہ کرمنل نیگلیجنس ہے. ان لوگوں کو بیچ چوراہے میں سڑکوں پر لا کر انہیں سزائیں دیں, قانون کے مطابق سزائیں دیں. انہوں نے 15 بچوں کی جان لی ہے, یہ نیگلیجنس ہے. یہ اسلام آباد کی انتظامیہ کی, پیمز اسپتال کی انتظامیہ کا فیلئر ہے. یہ کرمنلز ہیں, یہ مرڈرز ہیں, یہ قاتل ہیں, ان معصوم بچوں کے قاتل ہیں. اس کے بعد وہ کہتے ہیں عمران خان کے چیک اپ کے وقت یہ بتایا گیا کہ جناب پچھلے ہفتے جب پتہ چلا کہ دل کی بیماری کی مشین نہیں کام کر رہی ہے, خان کے وقت بتایا گیا یہ پیمز ہے جی, پیمز لے کر جائیں گے, پیمز میں علاج کروائیں گے, مشین نہیں کام کر رہی تھی. ادھر سے ہی پتہ چل گیا تھا ناظرین یہاں پر کہانی گڑبڑ ہے. اس پر وہ کہتے ہیں, جو ابصار عالم صاحب کہتے ہیں, اس پر حکومت کی آنکھ کیوں نہیں کھلی جبکہ نظر آ گیا تھا کہ پیمز کے معاملات ٹھیک نہیں ہیں. کمپریسر پھٹنے سے آگ لگی تو کمپریسر کی آخری انسپیکشن کب ہوئی تھی؟ آگ لگی تو آگ بجھانے والا آٹومیٹک نظام موجود نہیں تھا. اگر موجود تھا تو اس نے کام کیوں نہیں کیا؟ اس کی آخری انسپیکشن آخر کب ہوئی ہے؟ کوئی پتہ نہیں ہے ناظرین, کوئی پتہ نہیں ہے. والدین تڑپ رہے ہیں. 3 ارب سے زائد ناظرین کے بجٹ والے پیمز اسپتال کی چلڈرن وارڈ سے کوئی ایمرجنسی ایگزٹ نہیں ہے. کھڑکیاں توڑ کر ناظرین اندر گئے لوگ, کھڑکیاں توڑ کر. بیشتر عملہ ڈیوٹی سے غائب تھا. آگ لگی تو وہاں بچوں کو نکالنے والا کوئی بھی نہ تھا. ایک لیڈی ڈاکٹر نے کوشش کی مگر صرف ایک بچے کو بچا سکی. ایک والد کہہ رہا ہے کہ بھائی 4 سال بعد اللہ نے بیٹی کی نعمت سے نوازا تھا, 4 سال بعد ہمارا بیٹا پیدا ہوا تھا, لیکن اسپتال انتظامیہ یہاں مریضوں اور ان کے لواحقین کے ساتھ کیا, یعنی وہ چیخ رہا ہے کہ بھائی جان 4 سال بعد ہمارا بیٹا پیدا ہوا تھا, پیمز اسپتال میں تھا, ہم لوگ رات دن یہاں پر بیٹھے ہوئے تھے اور ہمارا بچہ جھلس گیا, مر گیا, آگ لگی, بچے کو آگ لگی.
میرے پاس الفاظ نہیں ہے، کیسا بے غیرت ناظرین یہ سسٹم اور نظام ہے، کس معاشرے میں ہم رہ رہے ہیں، قسم خدا کی ناظرین، یہ اس سسٹم سے یہ نائجیریا شاجری تھرڈ ورلڈ کنٹریز جو بالکل ناظرین کو تھگڑ قسم کے ملک ہے وہ بہتر ہے۔ خیال رکھیے گا ناظرین، اپڈیٹ کریں گے، کیا اپڈیٹ کریں گے، بس اللہ حافظ۔